अस्सलाम वालेकुम जी। आज सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कर रहे थे और जिसके अंदर एजाजुल अहसन साहब भी शरीक थे और मुनीब अख्तर साहब भी शरीक थे, इन तीनों जजों पे मुश्तमिल, जिनकी तासुबात, जिनका बुग़्ज़, जिनकी वन साइडेडनेस, जिनकी अनकॉन्स्टिट्यूशनल बिहेवियर जो है वो गुज़िश्ता कई महीनों से वाज़े है। और जब से उमर अता बंदयाल साहब आए हैं, उन्होंने जो इज़्ज़त और तकरीम अदलिया की बढ़वाई है वो इसका हिस्सा है। और इनकी कंट्रोवर्शियल जजमेंट, यानी कि मुनीब अख्तर कहता है कि वो उस वक्त हमें वो चीज़ अजीज़ थी जब हमने इस्लामाबाद के अंदर वोट का करवाना था, काउंट करवाना था, तो वो हमारी अकल के मुताबिक फिट बैठी थी। और अब चूंकि हमने परवेज़ लाई को इंस्टॉल करना है तो ये हमारी अकल के अंदर फिट बैठी है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये वो जो है वन साइडेड तासुब से भरे और बूज़ के मारे हुए साहब जो हैं, इन्होंने ये जजमेंट के अंदर एक इजाफी नोट भी लिखा है, लेकिन जजमेंट एजाजुल अहसन ने लिखी है। एजाजुल अहसन साहब वो शख्सियत हैं जब इस्टेब्लिशमेंट ने इतलाक़ करना था साकिब निसार के ज़रिए अपने फ़ैसलों का, तो उन्होंने अदलिया को जेब की घड़ी और हाथ की छड़ी, वैसे पाँव की छड़ी कहने की कोशिश कर रही थी मैं, लेकिन पाँव की हाथ की छड़ी जो है वो कहने के इस्तेमाल किया। तो निगरानी के लिए कि इलेक्शन से पहले पहले नवाज शरीफ को सज़ा हो जाए, जनाब एजाजुल अहसन साहब को निगरान जज मुकर्रर किया गया। फिर उन्हें निगरानी की ऐसी आदत पड़ गई कि गले महल्ले के अंदर, मेरा मुहावरा है, महल्ले के अंदर कोई गटर भी साफ़ हो रहा होता तो मौसूफ जाके उसकी निगरानी का आगाज़ फरमा देते। ये वो बदनाम ज़माना तरीन जज हैं, वो जजमेंट जो कि हवा में उड़ गई, जो कि दुनिया के तमाम फोरम्स के ऊपर, पाकिस्तान के जुडिशल फोरम्स के ऊपर साबित हो गई कि वो बदनीति के ऊपर मुश्तमिल थी, इल्लीगल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल थी। ये दूसरे साहब हैं। और उमर अता बंदयाल साहब के बारे में तो हम क्या कह सकते हैं, वो तो आपको वही बता सकती हैं ना, अब क्या होगा राफिया, वही बता सकती हैं। तो ये तीनों पे मुश्तमिल बेंच था, तो चैन तो चढ़ाना था, उन्होंने चैन चढ़ा दिया जी। और बदनीति की मिसाल आप ये देखें कि माशाल्लाह 53 डेज से रिजर्व की हुई थी जजमेंट के, जैसे ही पार्लियामेंट जाएगी तो हम ये जजमेंट सुनाएंगे। ये जजमेंट क्या है इसकी डिटेल भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मैं आपको ये भी बताता चलूं कि हमारे दोस्त और अजीज़ हबीबी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब की रिसर्च ये बताती है कि 300 से ज़ायद केसेस ऐसे हैं जिनकी डिटेल जजमेंट जनाब उमर अता बंदयाल साहब ने अभी नहीं लिखी। उनमें से सबसे पुराना केस जो है वो 5 साल 4 माह पुराना केस है, जिसकी शॉर्ट आर्डर दे चुके हुए हैं और डिटेल ऑर्डर्स उन्होंने नहीं लिखे। तो अब आ जाइए कि हुआ क्या है। 2 लेजिस्लेशन की थी। एक लेजिस्लेशन जो थी उसके अंदर इस बात को रेगुलेट किया गया कि अगर कोई फ़ैसला देती है सुप्रीम कोर्ट और उसके ऊपर नज़रसानी की ज़रूरत पड़ती है, तो नज़रसानी होगा, उसका पहले जो था वो बड़ा रिव्यू महदूद था और नज़रसानी के में था कि वही बेंच सुनेगा जो जिसने पहले सुना था। वकील भी आप बदल नहीं सकते। जिन दलाइल के ऊपर आपने पहले बात की थी उन्हीं दलाइल में कोई नई चीज़ है तो आप बयान कर सकते हैं, नए दलाइल नहीं दे सकते आप। बहुत ही महदूद था। और जो था, अब जनाब इसके ऊपर बहुत सारी जो अदलिया वकला की तंजीमें हैं या जो कानून साज अदारे हैं, इवन सुप्रीम कोर्ट के अपने भी जजमेंट्स हैं, उनके अंदर ये कहा गया कि ये रिव्यू जो है ये बेईमानी किस्म का रिव्यू है, नज़रसानी जो है, या जज सुप्रीम कोर्ट की अपील के सामने एक अपील है। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को एक ख्वाब आया। उस ख्वाब के नतीजे में उन्होंने एक सुओ मोटो नोटिस ले लिया और सुओ मोटो नोटिस लेने का अख्तियार उमर अता बंदयाल साहब ने चीफ बनने से पहले ही अपने आप को वदीयत कर दिया था थ्रू एक जजमेंट। ठीक है कि सुओ मोटो नोटिस लेने का अख्तियार जो है वो सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को होता है, और वो उस वक्त के चीफ जस्टिस को दिया, लेकिन अपने लिए उन्होंने सिक्योर किया ना कि अगो तो मैं आ रहा हूँ तो मैंने फिर आके इसको अब्यूज़ करना है, मिसयूज़ करना है, तो उन्होंने वो, इससे उनकी बदनीति ज़ाहिर होती है क्योंकि वो उसके बराह रास्त बेनिफिशरी थे जजमेंट के, और जज जो है वो अपने कॉज का जज नहीं हो सकता, ये आइन की बुनियादी स्पिरिट है। तो उन्होंने वो अख्तियार चीफ जस्टिस बनने से पहले खुद को वदीयत कर लिया कि जनाब
سو موٹو لینے کا اختیار صرف اور صرف چیف جسٹس آف پاکستان کو، کیونکہ وہ کوئی چنیدہ شخصیت ہوتی ہے، اوپر سے نازل ہوتی ہے، نعوذ باللہ۔ ٹیچی جو ہے وہ فرشتہ جو تھا نا، ہاں وہ 74 والے کا، اس کا جو فرشتہ تھا وہ ٹیچی تھا، تو ٹیچی خاص قسم کی اس کے اوپر وحی لے کے نازل ہوا ہوتا ہے۔ تو اس لیے جناب صرف چیف جسٹس کو یہ اختیار ہے۔ یہ ججمنٹ انہوں نے اس وقت دی جب ان کے خود چیف جسٹس بننے میں چند ماہ باقی رہ گئے تھے، تو انہوں نے اختیارات اپنی ذات میں ودیت کر دی۔ تو خیر وہ جو ہیں انہوں نے ان کی صدارت کے اندر یہ بینچ تھا۔ اچھا، قانون سازی کیا ہوئی تھی؟ قانون سازی یہ ہوئی تھی کہ دیکھیے، ایک تو آپ جو 30 دن کے اندر کی لمٹ لگائی ہوئی ہے کہ 30 دن کے اوپر آپ نے نظرثانی فائل کرنی ہے، اس کو بڑھا کے 60 دن کا کر دیا گیا، ٹھیک ہو گیا۔ نمبر 2، اس کے اندر کیا کیا گیا کہ اگر مدعی چاہے تو وہ اپنا وکیل بدل سکتا ہے۔ نمبر 3، اگر مدعی نئے دلائل بھی لانا چاہے تو لا سکتا ہے اور وہاں پہ وہ پیش کیے جا سکتے ہیں۔ اور نمبر 4 کہ بینچ بھی نیا ہوگا، جن لوگوں نے پہلے سنی ہوگی ججمنٹ وہ نہیں سنیں گے، نئے ججز جو ہیں وہ اس کو سنیں گے۔ اب یہ بڑی فیئر امینڈمنٹ ہے اگر آپ ان دا فیس آف اٹ دیکھیں، تاکہ جو اپنا جسٹس ہے، جو عدل ہے، مثلا اب آپ یہ دیکھیے نا، میں نے جیسے کہ کہا کہ ایک چیف جسٹس صاحب پہ کوئی ودیت ہو گئی ٹیچی کے ذریعے، انہوں نے صبح اٹھ کے سو موٹر نوٹس لے لیے اور سو موٹر نوٹس لے کے بندہ پھڑکا دیا، ٹھیک ہے بھائی، رحم کی اپیل تو رب کے ہاں بھی ہے، تم خدا سے بھی بڑے ہو گئے ہو، کچھ خوف کرو، ٹھیک ہے نا۔ اتنے اپنے تعصبات کے اندر اور لسٹ آف پاور کے اندر تمام حدود کا آسنا کر جاؤ، یار آپ اپنے آپ کو اللہ سے بھی بڑا سمجھتے ہو، اپیل کا حق تو اس نے بھی دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، اور رحم کی اپیل تو اس نے بھی الاؤ کی ہوئی ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو ذہنوں میں خناس ہے، اس نے ہی ہمارا پہلے اداروں کا اور جوڈیشری کا بیڑا گرک کیا۔ ایمے تو نہیں، تنخواہ لینے میں دنیا کے ٹاپ 7 کے اندر شمار ہوتا ہے، اور عدل دینے کے اندر دنیا کے لوئسٹ 7 کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے۔ ایویں تو نہیں اس اعلیٰ مقام کے اوپر فائز ہوئے، اس طرح کی بدنیتیاں کر کے ہی فائز ہوئے ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ جو ہے وہ انہوں نے پارلیمنٹ نے اپنی حدود سے تجاوز کیا ہے، لہذا ہم اس قانون کو کل عدم قرار دیتے ہیں۔ ویسے بائی دا وے، یہ عدلیہ کیسے وجود میں آئی تھی؟ کبھی آپ نے سوچا ہے؟ یہ عدلیہ جو ہے یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے وجود میں آئی تھی۔ اسی پارلیمنٹ نے جس کے اختیارات کو سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس دماغ کوئی نہیں تھا، پارلیمنٹیرین کے پاس انہیں کوئی سوچ نہیں آتا، دنیا کی تمام عقل ان 3 نابغوں کے اندر مرکوز ہو چکی ہے۔ تو وہ جو بیٹھے ہوئے تھے وہاں پہ 228 لوگ، ان کے اندر کوئی عقل نہیں تھی، یہ ان 3 نابغاؤں کے اندر یہ عقل جو ہے وہ مرکوز ہو چکی ہے۔ تو انہوں نے جناب کہا کہ نہیں ان کو تو سوچنا نہیں آتا، ان کو تو پتہ ہی نہیں اصل کیا ہے، ہمیں پتہ ہے، ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ 228 ارکان اسمبلی کا پاس کردہ قانون 3 سرکاری ملازموں نے، سرکار کے بھتے پہ، سرکار کی تنخواہ پہ پلنے والوں نے، جن کی آئندہ نسلیں بھی پلیں گی سرکار کے تنخواہ کے اوپر، ان 3 تنخواہ داروں نے کہا کہ وہ جو 228 تھے انہوں نے صحیح نہیں سوچا، ہم نے صحیح سوچا۔ دنیا کے اندر کسی ملک میں، کسی ریاست میں یہ تماشا آپ نہیں دیکھ سکتے، دنیا کے اندر کسی ریاست کے اندر، کسی ملک کے اندر یہ تماشا آپ نہیں دیکھ سکتے۔ خیر جی، وہ تماشا لگا ہے اور تینوں نابغوں نے مل کے اس قانون کو کر دیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور بھی ججمنٹ جو ہے انہوں نے ریزرو رکھی ہوئی ہے۔ 53 دن کی ججمنٹ ریزرو رکھنا جو ہے وہ بدنیتی کی نشاندہی کرتا ہے، چونکہ اب ججمنٹ آ گئی ہے تو اس کے اوپر تبصرہ ہو سکتا ہے۔ تو اب ایک اور قانون جو ہے اس کو بھی انہوں نے اڑانا ہے، اور وہ قانون، اچھا اس کے اندر یہ جو قانون انہوں نے اڑایا ہے، اس کے اندر انہوں نے 1 ٹائم یہ سہولت دی تھی کہ جن کے ماضی کے اندر کوئی بھی فیصلے ریویو ہوئے ہیں، ریویو میں نہیں گئے یا ریویو کرنے کا موقع نہیں ملا، یا وہ ریویو سے مطمئن نہ ہوں، تو وہ اس قانون کے تحت ایک نظر ثانی کی درخواست فائل کر سکتے ہیں۔ 30 دن کا انہیں چانس دیا گیا تھا،
محسن داوڑ کی تجویز کے اوپر پہلے 15 دن کیا گیا، پھر میرے خیال 30 دن کر دیا گیا تھا۔ لیجسلیشن ہم دیکھ رہے تھے جب پاس ہوئی تھی۔ اب یہ ابھی پارلیمنٹ کے ختم ہونے کے اگلے دن ہی یہ ججمنٹ کیوں دی گئی؟ تاکہ اس کی نظر ثانی بھی ہم ہی سنیں۔ اب ظاہر ہے ابھی ان کی ڈیٹیل ججمنٹ ملتے ملتے سرکاری طور پہ ملے گی جب، تو تب ہی اپیل کا حق اسٹیبلش ہوگا اور تب ہی اپیل فائل ہوگی۔ تو 35 دن ہیں جی جناب عمر عطا بندیال صاحب کے پاس اپنی یہ تمام دھما چوکڑی مچانے کے لیے۔ وہ اس ججمنٹ کو بھی سکریپ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جس ججمنٹ کے اندر جو ہے ان چیف جسٹس کے حقوق کے اوپر جو ہے یا چیف جسٹس کے اختیارات کی ایکسرسائز کو، اختیارات کے استعمال کو کینڈے میں لانے کے لیے کہا گیا ہوا ہے کہ جناب جو انتظامی اختیارات ہیں یا سو موٹو کے اختیارات ہیں وہ 3 سینئر موسٹ وکلا کی ٹیم ایکسرسائز کرے گی۔ تو وہ جو انہوں نے کیا ہوا ہے میرا خیال ہے اس کو بھی اڑا دیں گے آئندہ کچھ دنوں میں بھی، اور پھر ان کے جو ہوتے ہیں زبیری ٹیپ وہ اٹھا کے لے آئیں گے اپیلیں اور نظر ثانیہ، اور ان کو بھی نپٹا دیا جائے گا۔ کیا تماشا لگا ہوا ہے اس ملک کے اندر۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔